बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। ये जो आपकी स्क्रीन पे क्यूआर कोड चल रहा है ना, ये बड़ी एक हैरत अंगेज डिस्कवरी है। और इसकी वजह से मैंने उस दिन परसों अपने प्रोग्राम में क्यूआर कोड बताया था, तो काफ़ी एचएसएन के पेरेंट्स ने इसको डाउनलोड करके मुझे अपने अपने मोबाइल से इन्फॉर्मेशन भेजनी शुरू कर दी। अब इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है कि कल का दिन तो मैं उसको टैबुलेट ही नहीं कर सका। मुझे तो अब फिर उसको वेरीफाई करना। आप देखें ना कि कम से कम एक अगर आपको कोई भेजता है इन्फॉर्मेशन, तो उसके लिए कम से कम 3 फ़ोन तो करने पड़ेंगे ना मुख्तलिफ जगह पे। तो उसको वेरीफाई करने के यार ये सही है, गलत है, ये है, वो है। लेकिन किया इसलिए कल मैंने इसके ऊपर शो नहीं किया था। अब देखिए डॉक्टर तुराब काफ़ी झूठ सामने आई हैं और उनकी काफ़ी गलत बयानियाँ सामने आई हैं। हालाँकि अब मुझे ये भी पता चला कि डॉक्टर तुराब से मेरा एक इनडायरेक्ट रिश्ता भी है। लेकिन मैं उसके बावजूद ये शो कर रहा हूँ। रिश्ता क्या है कि मुझे पता चला कि वो मरहूम आशिक हुसैन कुरैशी के दामाद हैं। और आशिक कुरैशी साहब जो हैं वो बड़े ही हमारे प्यारे और शफीक सीनियर थे। और यानी मेरा और उनका ताल्लुक जो है वो सारों को पता है, जिन्होंने हमें देखा हुआ है एक साथ। उनके घर वालों को भी पता है, उनकी बेटियों को भी पता है, उनकी बेगम साहिबा को पता है। लेकिन ये बात तमाम बच्चों के मुस्तकबिल की हो रही है। तो तुराब साहब वो आपको बचत नहीं है कोई। अब मुझे पता है मैं आशिक हुसैन कुरैशी साहब की वजह से मैं लिहाज़ करूँगा आपका। ऑब्वियसली मैं एक हद से नीचे नहीं जाऊँगा। लेकिन मैं आपकी सच्चाई जो है वो भी लोगों को बताऊँगा। और ये भी तो अब फैक्ट है ना तुराब के आप वहाँ मेरिट पे नहीं अपॉइंट हुए एज़ प्रिंसिपल। आपको सैयद बाबर अली साहब ने आपको जो है नॉमिनेट कर दिया। अब ठीक है बाबर अली साहब जो है उनकी बहुत रिस्पेक्ट है एचएसएन में और एचएसएन के सर्कल्स में और अनडिस्प्यूटेड रिस्पेक्ट है और होनी भी चाहिए। तो ठीक है अब हमने कहा कि अब बाबा जी ने इतना फैसला कर ही लिया है तो ठीक है सबने आपको बना दिया वहाँ पे। लेकिन उसके बाद आप चौड़ हो गए। आप उसको हक समझना शुरू हो गए। जब मैंने पहला प्रोग्राम कहा तो आपने कहा कि कोई प्रूफ दें, कोई नाम बताएं कि जनाब को गलत अपॉइंटमेंट हुई है, कोई गलत कॉलेज ब्लेजर मिला है, कोई गलत कलर मिला है। तो फिर मैं आपको अब बता देता हूँ। मेरे पास तो बड़ी डिटेल्स हैं। मेरे पास डिटेल्स जो हैं वो आपके करतूतों की हैं और एक और यानी आप समझे साहिबा की भी हैं। लेकिन अब उनको मैं नाम भी नहीं ले रहा क्योंकि उनके भाई जो हैं वो भी हमारे दोस्त हैं, जिमखाना क्लब में रोज़ मुझे मिलते हैं। तो अब मैं क्या नाम दूँ? तो बहनें तो मैं आपको पहले कहा ना सांझी होती हैं। बहरहाल उसका कॉन्सिक्वेंस ये हो रहा है कि एचएसएन कॉलेज जो है ना इट कंटिन्यूज टू सफर ग्लोबल डिसरेप्यूट। और ये आप जो अनडिजर्विंग लड़कों को और पुअर ग्रेडर्स को आप जो है टॉप रिकमेंडेशंस दे के एडमिशन्स के लिए बाहर भेज रहे हैं ना, और ये आपकी इन पॉलिसीज की वजह से और उनके सब स्टैंडर्ड ग्रेड्स की वजह से कोई हेड बॉय बन गया, कोई डेप्टी कॉलेज हेड बॉय बन गया, कोई कॉलेज प्रीफेक्ट बन गया। सिर्फ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने आपके 3 एडमिशन कैंसिल किए हैं। जी, मैं चैलेंज कर रहा हूँ, अगर गलत है तो मुझे आ जाएँ आप सामने। हार्वर्ड ने 3 एडमिशन कैंसल किए हैं, स्टैनफोर्ड ने, ब्राउन ने, डार्टमाउथ ने और कॉर्नेल ने। एकेडमिक प्रोबेशन पे प्लेस कर दिया आपको, ठीक है ना? आप कॉलेज प्रीफेक्ट्स का ले लेते हैं, नाम ले लेते हैं। चले मैं बच्चों की तस्वीरें नहीं दिखाऊँगा बिकॉज़ ठीक है, बच्चे हैं। वो आपके भी और मेरे भी सबके बच्चे हैं, तो तस्वीरें नहीं मैं दिखाता। लेकिन 2026-27 में सैफ हमीद था, कैम्ब्रिज एएस ए लेवल का उसका ग्रेड क्या है? 4 सीज़। क्या? 4 सीज़। अब ये किसका बेटा है? सबको पता है कि इसके बाप की कहाँ पे टेक्सटाइल मिल है और वो बोर्ड मेंबर है। ठीक है ना? ये अगर आपका तरीका वारदात है तो बड़ी अच्छी बात है। अगर ये नेपोटिज़्म नहीं है, अगर ये रिश्तेदारी नहीं है तो और क्या है? हैदर अली 1 सी आया, 2 बीज़ है और 1 ए है। अभी आपके दोस्त का बच्चा है ना, जो इन्फ्लुएंस जो है वो हमारी बहन की तरफ से आया। ठीक है चले, अब वो लोगों को गैस करने दें कि कौन है। इब्राहिम मंज 1 डी और 3 सी। अब ये पीएमएलएन नून लीग की एक बैकिंग का था और वो आप लोगों ने उसको करके डाल दिया यहाँ पे, क्योंकि जनाब हुक्मरान जमात है, आपने कहा इसको मैं दे दूं इब्राहिम मंच को। शहरियार कुरैशी साहब आ गए आगे। शहरियार कुरैशी साहब का 1 यू यानी फेल हुआ, फिर 1 सी
اور 2Bs. کون ہے یہ؟ سن ہے کس کے؟ طارق قریشی اینڈ کلثوم بھائی. یہ پولیس اور ڈی ایم جی کا گٹھ جوڑ ہے جو آپ کا بڑا فیوریٹ ہے. آپ نے کہا اس کو کر دو جو بھی کرنا ہے. زین صادق، اچھا یہ زین صادق کی بھی ایک عجیب کہانی ہے. اس نے ایچ ایس این جوائن کیا E2 میں، یعنی 7th میں آ کے. ایک اس کا ڈی آیا، ایک سی آیا، 2 بی آئے. یہ کس کا بیٹا ہے؟ علی صادق کا. بورڈ ممبر ہے. بورڈ ممبر کے بیٹے کو آپ نے یہ کر دیا. پر ٹھیک ہے، میں ان کے دادا کو بھی جانتا ہوں، بڑے شریف آدمی ہیں، ایچسونین ہے، سب کچھ ہے، ٹھیک ہے. لیکن بھائی صاحب، تراب صاحب E2 میں آ کے وہ فل بلڈڈ ایچسونین ہے ہی نہیں. اس کو تو جونیئر اسکول سے شروع کرنا چاہیے فل بلڈڈ ایچسونین ہونے کے لیے. عادی کاظمی صاحب ہے. کاظمی صاحب نے کیا کیا؟ ان کے 2 تو بی آئے، 2 اے ہاف سبجیکٹس میں آئے. والد صاحب ان کے بڑے دوست ہیں آپ کے تراب صاحب. ڈینائی کر دیں آپ ویڈیو میسج میں ڈینائی کر دیں کہ اس کا باپ میرا دوست نہیں ہے، میں مان لوں گا. اسماعیل شاہ یہ آپ کا نیفیو ہے. اس کے گریڈز تو دکھانے کے قابل نہیں اور بتانے کے قابل نہیں ہے نا؟ بتائیے گا ذرا پھر آپ مجھے. اور ابراہیم پاشا یہ بھی آپ کے دوست کا بیٹا ہے، اس کے 2 بی اور 2 اے ہیں. پھر محمد موسیٰ آ گیا، یہ آپ کے بڑے اچھے دوست کا بیٹا ہے. آپ کہہ دیں ٹی وی پہ، کہہ دیں آ کے ویڈیو پہ، کہہ دیں کہ نہیں اس کا باپ میرا دوست نہیں ہے، قسم کھا لیں، میں مان لوں گا، میں معافی بھی مانگ لوں گا پھر آپ سے. محمد موسیٰ جو ہے اس کے اتنے پور گریڈز ہیں، تو آپ صاحب آپ کو خود نہیں پتا آپ کیسے اس کو لے آئے. پھر سارم رسول ہے، اس نے بھی ایچسن جوائن کیا E2 میں، ٹھیک ہے. یہ ان کے والد صاحب جو ہیں وہ سپورٹس ہیڈ ہے کالج کے، ٹھیک ہے. تو ان کا تو چلے انفلوئنس سمجھ میں آتا ہے. پھر کیا کہتے ہیں کہ انٹرنیشنلی جو آپ لوگوں نے ایم اسٹانش کیا نا ایچسن کا، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں اب ذرا جلدی کچھ نام لے دیتا ہوں، پورے نام نہیں لے رہا. حسیب اسماعیل برچا ہے، وہ ہیڈ بوائے تھا 2022 میں اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں، پلیسڈ آن پروبیشن ڈیو ٹو سب اسٹینڈرڈ اے لیولز. ٹھیک ہے، اس وقت کون تھا؟ اس وقت پرنسپل خیر مائیکل تھا. اور ہماری بہن جو ہے وہ بتا سکتی ہے کہ اس نے اس کو کیوں ریکمینڈ کیا تھا. بدت کامران ہے، کالج پریفیکٹ، براؤن یونیورسٹی نے اس کو پلیس کیا پروبیشن پہ ڈیو ٹو فیلنگ ان اے لیولز. ٹھیک ہے. اس کے بعد اعزاز صلاح الدین، کالج پریفیکٹ، ڈارتھ ماؤتھ یونیورسٹی نے پلیس کیا پروبیشن ڈیو ٹو سب اسٹینڈرڈ گریڈز. نوشیروان پتل ہے، انہوں نے تو E2 میں جوائن کیا تھا. ہارورڈ یونیورسٹی ایڈمیشن کینسل ڈیو ٹو فیلنگ ان اے. حادی سیف، سن آف بورڈ ممبر ڈاکٹر عمر سیف، کارنل یونیورسٹی نے اس کو پلیس کیا پروبیشن پہ. آپ کو پتا ہے کیوں؟ کیمبرج میں اے لیول میں کیا ہوا ان کے ساتھ؟ C آیا، D آیا. کمال ہے یار. خیر میرا تو نہیں آئے گا ایسے، لیکن میرے سے تو بہتر ہونا چاہیے اس کو. پھر ایان وقار کو ہیڈ بوائے بنا دیا آپ نے، ٹھیک ہے نا، اور یہ آپ نے بنایا خود اس کو. ہارورڈ یونیورسٹی ایڈمیشن کینسل ہوا ڈیو ٹو سب اسٹینڈرڈ آف اے لیولز. ایڈمیشن کینسل ہو گیا یار، کچھ شرم کریں ہیڈ بوائے کا. پھر میاں خالد ہے، وہ بھی ایک سن آف بورڈ ممبر ہیں، ٹھیک ہے نا، ڈپٹی ہیڈ بوائے آپ نے ان کو بنا دیا. ہارورڈ یونیورسٹی نے ان کا بھی ایڈمیشن کینسل کر دیا. کیوں کینسل کر دیا یہ آپ بتائیے گا مجھے، کیونکہ آپ کو ڈائریکٹ آپ لوگ بھیج رہے تھے یہ. پھر عبد المعیز ہے، ہیڈ بوائے ہے 2026 کا. کارنل یونیورسٹی نے اس کا ایڈمیشن کینسل کیا ڈیو ٹو فیلنگ اے لیولز. کیا کچھ شرم ہے تو آپ ہیں؟ ایان افضل ہے، سائنس سوسائٹی پریزیڈنٹ ہے. یہ وہ اس کو UC برکلے جو ہے اس کا ایڈمیشن کینسل ہو گیا اے لیول کے سکور کی وجہ سے. علی سیف ہے، میں نے آپ کو بتایا. عبد المعیز تھا ہیڈ بوائے، اس کو بھی کارنل یونیورسٹی نے اڑا دیا پکڑ کے. اور تراب صاحب یہ آپ نے بنائے تھے سارے کچھ، ٹھیک ہے نا. اور میں ہیڈ مسٹر صاحبہ کے بارے میں کیا کہوں، میں نے کہا وہ تو ہماری بہن جیسی ہیں. اب تو ٹھیک ہے چلیں، خواتین کا ہم پردہ رکھتے ہیں، لیکن آپ نے جو حال کر دیا ہے، جس طرح سے آپ پریفیکٹس بنا رہے ہیں، جس طرح سے آپ ہیڈ بوائز بنا رہے ہیں، جس طرح سے آپ کالج کلرز دے رہے ہیں، اور جس طرح سے آپ فل کالج بلیزرز دے رہے ہیں، تو ڈاکٹر تراب صاحب یہ تو اس طرح چلے گا نہیں. اور اوپر سے آپ خط لکھ کے لوگوں کو بلیک میل کر دیتے ہیں اور پھر اس کو فوراً سوشل میڈیا پہ دے دیتے ہیں کہ گورنر نے میرے اوپر پریشر ڈالا، گورنر کو یہ نہیں کرنا چاہیے. وہ جن یوٹیوبر سے آپ پروگرام کرا رہے ہیں ان کو ایچسن کا کیا پتہ ہے؟
انہوں نے ایچ ایس این کے گیٹ کے اندر نہیں آئے، ان کو یہ نہیں پتا، ان کو آپ ایک گیٹ سے اندر کر دیں، بیچ میں لے جا کے کھڑا کر دیں، ان کو جی پی ایس لگانا پڑ جائے گا دوسرے گیٹ سے نکلنے کے لیے، وہ نکل نہیں سکتے خود سے. دیکھو ان کو اتنا بھی نہیں پتا بیچاروں کو ایچ ایس این کا، وہ آپ کی سنی سنائی بات پہ انہوں نے کر دیا. آپ گورنر کو پریشان کریں، آپ گورنر کے خلاف لوگوں کو آپ اکسا رہے ہیں پکڑ کے کہ جناب آپ کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. کوئی پریشرائز نہیں کیا جا رہا ہے، یہ آپ کے ریزلٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگر یہ غلط ہے تو آ جائیں سامنے، میرا پروگرام آپ کے لیے اویلیبل ہے. I'll give you the opportunity to sit with me in my studio and tell me if I'm wrong. ٹھیک ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر معافی مانگ لو جن بچوں کے مستقبل سے تم کھیل رہے ہو. یہ بہت بڑی کرمنل ایکٹیویٹی ہے. تم کو چوری نہیں کر رہے، تم کو گاڑی نہیں ہتھیا رہے، تم کو مال نہیں بنا رہے، تم اپنا بچوں کے مستقبل برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہو. یہ بہت بڑا جرم ہے. ورنہ آ جاؤ سامنے، دو دو ہاتھ کر لیتے ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے. Until the next time, اللہ حافظ.